لوليك الجد بالحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طولا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد دعا ہے مالک دو جہان بانیوں نے مجھے دستیر صفی ادا صفی ماتم بچھائی اپنی پاک بارگاہ قبول تے منظور فرما آمین سرگی کے بارے مات ہو کیا قبال کرے اتنے مومنین اس پاک صفی ادا تے جنہیں سارے مومنہ نے ایک قدم چورایا اپنی پاک بارگاہ قبول تے منظور فرما اتنے مومنین بیمار بیٹھے ہیں صدقہ باب الحوائے صدقہ مولا سجاد بادشاہ دی بار کھا لیں اس نہ لیں صدقہ جنہ ماں سمن نال کربلا دی بنجر زمین مولا بن گئی مالک اللہ شفا کاملہ عطا فرما جتنے مومنین دی اولاد ہیں صدقہ باب الحوائے شادت اس کر بادشاہ دی پاک کچھ ملے دا مالک اللہ اولاد نرینہ عطا فرما لکھان دعاؤں دی قدوائے مری حسین حسین کر دے اٹھئے علی علی کر دے تین معاشر کا ہوئے ہاتھ سکون گارا کا ہوئے دامن پنجا تے بارا کا ہوئے مالک دکھال لیوائے حمد سہ نصیب فرمانی سارے حقیقی وارس امام زمانہ بادشاہ ظہور جلد و جلد عطا فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد بآواز بلند صلوات سارے ملتی ایک بڑی بآواز بلند دوبارہ صلوات پڑے بآواز بلند اللہم صلی علی شعور ذات لہو میں اتار دیتا ہے شعور ذات لہو میں میرے بچن علیہ چچے آئی جی چچے بابا جی قبلہ صاحب میرے بچن علیہ نے کلام آئیت میں تزاہی نہیں کی دماغ اللہ حسین اپنی ڈیوٹی کا آغاز کر چکا سر جب دیکھو میرے بسے میں پہلا شعور ذات لہو میں اتار دیتا ہے بسم اللہ دوسری جی مجلس حسین بابا جی آ کے پہچانی بڑی عبادت کی بات ہے تھوڑے تو میرے مولا کا فرمان ہے بولو تاکہ پہچانی جاؤ پھر کوشش کریں تو میرے نال بول دیا ہے میں بسم اللہ کروں شعور ذات لہو میں اتار دیتا ہے کہ کھڑے لے پاس جی شعور ذات لہو میں بزرگ دعا فرمائیں سو اتار دیتا ہے خواجہ صاحب شعور ذات لہو میں اتار دیتا ہے وہ خط و خال کی صورت نکھار دیتا ہے علی کے نام سے قسمت سنوارنے والوں علی کا نام تو نسلیں سنوار دیتا ہے علی کے نام سے قسمت سنوارنے والوں علی کا نام تو نسلیں سنوار دیتا ہے توڑے تو میرے بادشاہ چھینی طالبار ولایت سرکار محمد جعفر صادق علیہ السلام باچر ذات بابا زبرن سلوات انتر جی تو مجھے میرے پاس جانے ملے تُسی بکھن رہے پاس بسم اللہ باچر دہلیز تک بندہ آیا تجربہ بر جی بارگاہ جہازر ہوتے دہلیز سندر یہ ہوتی تی ہاتھ جوڑ کے دے مولا میں توڑے تک سوال کرنا آیا تھوڑا بیدار ہوئے بسم اللہ کرنا توڑے تک سوال کرنا لگ بادشاہ جان میں تو ہن مگر فرمانے کچھ کی پوچھنا چاہتے ہیں میں بھی شکر رکھتا ہوں کچھ کی پوچھنا چاہتے ہیں ارے بادشاہ فضل پوچھنا اتنا چاہنا اللہ قرآن چکھے وَتُو عِزَّ مَنْ تُشَاءُ وَتُو ذِلَّ مَنْ تُشَاءُ اللہ جسے چاہے عزت دیتا ہے اللہ جسے چاہے ذلت دیتا ہے مولا میرا صرف اتنا سوال ہے اتنا پوچھنا چاہنا بادشاہ کو کیلے لوگ نے جنہوں اللہ ذلت دیتا ہے کیلے لوگ نے جنہوں اللہ عزت دیتا ہے اس میرے بادشاہ نے چلے دیتا بس میں اس پر آئے پر مندی علیہ اس بدلی اک میں جاگ با کے مولا فرمیدر میں جا پر صادق نکل قبر دینا دن نہ بگی آگ رکھی اللہ جس میں عزت نہ چاہے صادق دروانے پر چھکا دے لے ساڑھے دروازوں تو دور کر دیں آباد ہوئے بسم اللہ پاک عمر تے کھلو کے کسی تو مجھے میرے پاس سکھے جنہا ہونے ہوندے گا سکھے بسم اللہ میرے پاس سکھے پاک عمر تے کھلو کے پوری تینات میں بابا جی میں سکھے ہیں میں پہلے بنتا نہیں بلی کوئی ایسا کیے بغیر بسم اللہ بنتا نہیں بلی کوئی بھائی جان چچا جی ایسا کیے بغیر دروازہ حسین پہ سجدہ کیے بغیر اور اگلا مصرح ہونا بنیا ماستیاک کبھنگا جنہ بنیا نے یقین میں کسی
से ज्यादा बनता नहीं बल्कि कोई ऐसा किए बगैर लखनऊ के पास है दरवाजे हुसैन पे सजदा किए बगैर और पानी का एक कतरा भी पीना हराम है सहारा के दुश्मनों पे कुदरत किए बगैर عبادت کو ذہن دیتا ہے توجہ میرے پاس علی کا عشق عبادت کو ذہن دیتا ہے علی کا عشق طبیعت کو چین دیتا ہے علی سے مانگنا اولاد تو کہے بدت میرا علی تو نبی کو حسین دیتا ہے سبحان اللہ بسم اللہ قصیدہ مولا علی بادشاہ ماشاءاللہ میرے مذہب کی مسلک کی ایمان کی میرے مذہب کی مسلک کی مسلک کی ایمان کی میرے مذہب کی مسلک کی آپ چلا رہے حیدری وہ جلا رہا حیدری تری جلا رہا حیدری ابتدا انتہا یعنی یعنی جب سارے نہیں بولے ابتدا انتہا یعنی یعنی بڑی ہی کمال کر دے سانی میرے وقت نالے ہو ان کیوں نہ کائنات کی قیمت دفر دے سانی میرے مذہب کی مسلک کی ایمان کی ابتدا انتہا یعنی یعنی سر تو دکھل کری پیادا میرے مذہب کی مسلک کی ایمان کی اور
ایک تو سیدھا حکم بھی ہوئے اس قصیدے کا تو حکم کی تعمیل کرنے لگا قصیدہ سرکاری عباس بادشاہ کی شان کا تھوڑے تو میرے بادشاہ کائنات کے مالک خالق وفا سرکاری عباس بادشاہ کی شان کیا ہے عزت کیا ہے مرتبہ کیا ہے سرکاری عباس بادشاہ نشان بیان کرا مگر بادشاہ پاک علم تھے سرکاری ہوتی میں پیدا اسے مثل علی و مصطفیٰ حساس کہتے ہیں اسے مثل علی و مصطفیٰ حساس کہتے ہیں اسے ہی حیرت کردار کا عکاس کہتے ہیں جو قابض ہو کے دریا پر پیاسا ہی پلٹ جائے وفاداروں کی دنیا میں اسے عباس کہتے ہیں سب کو ہی پیارا ہے سب
ਆਖਿਆ ਨੌ ਵੀਰ ਮਰਾ ਕੇ ਤਰੈ ਭੈਣੇ ਆਲਪਿਆ ਨੌ ਵੀਰ ਮਰਾ ਮੇਰੇ ਵਤਨ ਵਾਲਿਆ ਰੋਵੇਂ ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਯਾਰ ਮੁਹੱਰਮ ਦਾ ਵੀ ਚੜਿਆ ਪੁਣਾਂ ਆਇਤਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਰੱਜਵੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਅਰਮਾਨ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਗਿਲਾਫ ਕੋਈ ਨਾ ਗੁਜ਼ਰੇ ਆਵਣ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਹੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਆਵੇ ਹਾਂ ਕੌਣ ਤੇ ਖਲੋਤੀਆਂ ਕਿੱਥੇ ਆ
مرحبا بسم اللہ الرحمن الرحیم اس گل دے دھیاں علی میاں نی تے دربار شرابی دا کٹھیاں اکبر میاں تے دربار شرابی دا جدید من اللہ استلام کرے تخت تے بیٹھے اینا سپے دوڑ کے دے کول آئے تے تھوڑ دی آواز میں نہیں سن رہا اے دے کول آ کے تے تیری بھی ہونا چاہندی ہے دربار تے کیدی ویکھنا چاہندی ہے جڑے چھوٹی اولاد نے بیٹھے اس ویلے دے گئے تے ہس کے آدا اون روک تے اون ناخ دربار دا ماحول نہیں چلدا اور مسلمان اس وجہ تو ماتم کر دیا یزید دی دھی دے واسطے دربار دا ماحول نہیں چنگا جتھے چھوٹی دی دھیاں کھلتی رہیاں میں شلبس کریں چچا جی لوگ دے رہے مگر آگے اپنا دربار حضرت سے مدینہ رسیدہ نے دیلے کو محبت آسنا جس ویلے آئے گی نا دربار کہ ہمیں سامنا کے اندر پیس کہ نا تمہیں آئے کرنی میں کھمرے لگا سے میرے وقت اللہ علیہ وسلم میں بسم اللہ کرنا چاہتا ہے پہلی سام کے نظر پہیے دوجی سام کے نظر پہیے میرے وطن والے تری جی سام کے نظر پئی جو چھوٹی کلاں لے بیٹھے ہو اللہ تعالی میں منبر دی قسم ہے رب اللہ دی ایک سام کے نظر پئی ہے جو سام وڈی ہے تے سارا دے دا سر چھوٹا ہے اس ویلے تو ویلے پاس ہوے کدی اللہ تیری شان کر کرے تو نہ جان لے اے تو سنے مولا مرحبا مرحبا اے بھی کوئی اوتے جڑے کو سکی ہے ہاں اوتھے آئیے کہ حسین دی چوں سالاں نے جتھ میں کنا لے جو کھڑوتے ہیں کولاد سجاد بندے تیرا کے دی قیدر میرا سلام ہوئی سلام میں معافی دے وجہ تیرا کس نہ قیدر میرا سلام این میری سین دی گل وچ رسی ہے عزت والے منبر دی قسم رب اللہ دی میں ڈٹھا کی لب میری سین دے ہلے نے پر لفظ نہیں نکلیا اس ویلے رب اللہ نے سپاہی نو حکم دیتا جلدی کر قیدر دے پہلے لبس ڈھیلی کر او میرا ہبا جڑے بندے آئے ہر بات نماز دی ہم بے غیرت ہاتھ لانے لگے میری سین دوڑ پئی رب اللہ دی میں سمجھ گئی ہاں میرے وطن والے اپنے ہتھاں دے نال میری سین نو رس ڈھیلی کی تو اب یہ قیدر میرا سلام ہو گئی قیدر تے دکھیے تو انسان ول ویکھیا نہیں میں بادشاہ دیندی ہاں مرحبا مرحبا میں بسم اللہ کرا بادشاہ دا نام آیا اس ویلے رب اللہ نے بڑی مدت بڑے اصغر دے سر ہتھ دے جا کدی اکھاں کھول تے ویکھ بہن رسیاں پا کے شاہ مار گئی میں بسم اللہ کراں رملا جھولے وچ ہائی جی میں کوئی دین نہیں پر ہن کچھ منگدی ہاں آواز دی کی منگدی اے ادی منت لا کہن پھرا دا سر وچ چھڑے کہن تو نے جان دے میرا پیو ظالم اے پر میری ماں مدینے والی زینب کو کدی دے تیرے پھرا دا سر لے کے جیسا میری ماں اپنے مرشد دے پتر واسطے کشولا بنوائے تیرے بیراد سر دورے پاسے لوریاں دے سبا سماں دے اندر واکے گرم لا سر جا کے ٹر پئی پیچھے پیچھے جنت دے مالک دی تھی ہائے ہائے ہتھا جڑے سیاں چاچا جی پیر رکھ نہ لین کوئی نہ اپنی کنیز دے بوگے تے ترے گھنٹے چپ کر کے پھلا تو لئیے ہائے ہائے میں مسلم لگا تھوڑی دیر دے بعد ہن دی آواز نہیں کیدر کون ہے کتھوں نہیں وسدی بی بی دی گڑڑیاں نے کہڑی بچنا دی کدا تو وسدی وسے دے کمرے دے پاسے مصیب تے پڑدا جڑے لے اکھ نہ کدا تو وسدی وسے بی بی دی آواز دی نہ روا جدو میں مستی ائی تیرے دی میری کنیزا میں بسم اللہ کراں ادی وطن بی بی دی مدینہ مدینے دا نام ہے ہندا کرسی پٹھی ہے بس میں پہلے بیان کر لگا مٹی تے بیٹھ گئی میرے دادا ترنگیر عباس نے پڑھ دینا دین بابا جی جس ویلے ہندا کے ویلے سے بسم اللہ کرا کرسی پٹھی ہے مٹی تے بیٹھی ہے نا این میری سینے بیٹھا ہے تے بی بی دی آواز نہیں میرے الو ایک میں کہہ دنا تو ملک ہے میرے سامنے مٹی تے کیوں بنی کرسی تے وہ اس ویلے منہ تے ماتم کر کے آ لیے باویں تو کہہ دنے ہیں تے مدینے دی وسل ہوئی علی دسا میرے مرشد حسین نو جان دی یا کوئی نہ میرا وطن والے پہلا پہلا میں کر گیا نی نرما جی میں جان دیا کہنا
ਹੁਸੈਨ ਰਾਣੀ ਪੈਨ ਸਾਬਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਦੀ ਹੈਨਗੀ ਦੀ ਸਿਰ ਜਾਤ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆਨੀ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਵੱਡੇ ਦਾ ਨਾਮ ਸਜਾ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਸੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸਜਾ ਦਾ ਨਾਮ ਆਏ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਜਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੀ ਸਿਰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੈ ਪੈਰ ਕਰ ਕਰਕੇ ਆ ਗਈ ਹੈ